बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इसमाइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, मकबूजा जम्मू और कश्मीर के जम्मू एयरबेस पर 2 बम धमाकों की ख़बर को इंडियन मीडिया ने आसमान पर उठा रखा है। NDTV से लेके तो ज़ी तक और बाकी जितने कुछ 500-600 चैनल जितने भी हैं, उन्होंने आसमान सर पे उठाया हुआ है। इस हमले को वो एक यहाँ होने वाले हमले को एक ड्रोन हमला करार दे रहे हैं और इसके डांडे ज़ाहिर है उन्होंने पाकिस्तान से मिलाने हैं। पाकिस्तान के सरहद से तकरीबन 14 किलोमीटर दूर वाक़ हाई सिक्योरिटी हवाई अड्डे पर आज दोपहर 2 बजे से थोड़ी देर पहले होने वाले धमाकों में इंडियन फ़ज़ाइया के 2 अहलकार मामूली ज़ख्मी हुए हैं। इतलात के मुताबिक धमाका सुबह 1:37 पर और फिर दूसरा सुबह 1:43 पर हुआ, जिनकी आवाज़ 1 किलोमीटर दूर तक सुनाई दी गई। नाज़रीन कराम, इन धमाकों से भारतीय एयरफोर्स के टेक्निकल सेक्शन में एक इमारत की छत को नुकसान पहुंचा, जबकि दूसरा बम जो है वो खुले इलाके में फट गया। जम्मू और कश्मीर पुलिस के सरबराह दिलबाग सिंह के मुताबिक जम्मू के IAF बेस पर हमला एक दहशतगर्द हमला है। इंसदाद दहशतगर्दी यानी गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम एक्ट के तहत FIR दर्ज कर ली गई है। इस कानून के मुताबिक, जिसके तहत मुश्तबा अफराद की गिरफ़्तारी और बग़ैर सबूत के 6 माह तक इनको नज़रबंद किया जा सकता है। भारतीय नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। जम्मू कश्मीर के पुलिस चीफ दिलबाग सिंह ने दावा किया है कि पुलिस ने लश्कर तैयबा के एक रुकन को गिरफ़्तार किया है, जिससे धमाका खेज़ मवाद भी बरामद हुआ है। दिलबाग सिंह ने NDTV को बताया कि जम्मू एयरफील्ड में होने वाले दोनों धमाकों में पेलोड वाले ड्रोन इस्तेमाल किए गए। नाज़रीन कराम, आपको इस बात का इल्म है कि काफ़ी अर्से पिछले 5-6 माह से इंडिया ने एक नया राग लापना शुरू कर दिया था। वो राग ये है कि पाकिस्तान अपने ड्रोन के ज़रिए जो है ना वहाँ असला और जनाब उनको असला सप्लाई कर रहा है दहशतगर्दों को। मकबूजा कश्मीर में ये ड्रोन जो है वो खुफिया तौर पे मकबूजा कश्मीर की सरहद को पार करके जो वहाँ जो मुश्तबा उनके दहशतगर्द हैं उनके अड्डों पे उतरते हैं, वो उनमें से अपना सामान उतार लेते हैं और ड्रोन को किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। ऐसी यावा गोइयाँ करके और इंतहाई बेहुदा किस्म की ख़बरें बज़ाहिर तो हमें मजाक लगती हैं, लेकिन जब इंडिया की तरफ से ऐसी बात की जाए ना कि कबूतर पकड़े गए हैं जासूसी करते हुए, तो और जनाब वो कबूतर को पकड़ लेते हैं, फिर मुकदमा चलाते हैं, फिर कैद कर देते हैं, फिर रिहा कर देते हैं, अजीब अजीब ड्रामे करते हैं। गुब्बारों के पीछे पड़े हुए थे पीछे की, जो पाकिस्तान की तरफ से जासूसी करने वाले गुब्बारे आ रहे हैं, जबकि पाकिस्तान ने इनके 5-6 क्वाड काप्टर गिराए हैं अपने इलाके में। एक भी इन्होंने पाकिस्तान का कोई क्वाड काप्टर नहीं गिराया, क्योंकि पाकिस्तान के लिए ये बातें अहमियत नहीं रखती। उसके अपने ज़राइया, दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंस है पाकिस्तान के पास, उसको क्या ज़रूरत है ऐसे बेहुदा तरीके इस्तेमाल करने की। वो बहुत गैर रवायती और कभी कभी बड़े चौंका देने वाले तरीक़ों के साथ अपना काम चलाते हैं, बेखबर तो वो भी नहीं है। अब बात ये है नाज़रीन कराम कि ये प्रोपेगंडा क्यों किया जा रहा था, आज हमें इसकी समझ आ गई है। क्योंकि दिलबाग सिंह का ये कहना है कि जनाब यहाँ तो ये हमला जो है ना ये ड्रोन के ज़रिए किया गया है। अब ड्रोन की राठी उन्होंने लगाई हुई है, 14 किलोमीटर दूर वहाँ से पाकिस्तान है। अब ये इन वाक़यात का रुख मोड़ेंगे, इनके मीडिया ने तो शुरू कर दिया पाकिस्तान की तरफ, पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाएंगे। और चूँकि जिस मकसद के लिए ये ड्रामेबाजी की थी इसने, मोदी ने दिल्ली में, अभी आपको पता है ना कल ही इनकी वो कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई है जो इसने अपने चमचों कच्छों के साथ मिलकर की थी, लेकिन वो भी इतने डरे हुए सहमे हुए थे कि उन्होंने भी इल्ला ये कि इंतखाबात तक करवाने पे रजामंदी ज़ाहिर नहीं की और ये कहा कि नहीं जनाब, सबसे पहले आप 370 बहाल करें, इसके बगैर तो हम किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं है। आपको इस बात का पता है नाज़रीन कराम के हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने तो पहले से इसकी मुखालफत की थी और ये कहा था कि ये टोपी ड्रामा है, हम नहीं इसको मानते।
کیونکہ ایک بھی اس میں کشمیر کا جینون لیڈر شامل نہیں ہے. لیکن میں کہتا ہوں جو نان جینون لیڈر بھی کشمیر کے شامل تھے انہوں نے بھی انڈیا کی یہ بات تسلیم نہیں کی اور انہوں نے بھی مودی کی بات ماننے سے انکار کر دیا. پتہ نہیں بیچارے کی کتنی انویسٹمنٹ ہوگی کیا ہوگی. اب اس کی صورت اس کی آپ ذہنی کیفیت کا اندازہ کریں. کسانوں کی تحریک میں دوبارہ شدت پیدا ہو گئی ہے. انہوں نے بڑے مظاہرے کیے ہیں, چندی گڑھ تک میں وہ ٹکرا گئے ہیں اس سے پولیس سے, اور نوجوت سنگھ سدھو نے باقاعدہ اس کی پنجاب میں کمانڈ سنبھال لی ہے. دوسری طرف آپ اگر دیکھیں تو دلی کے باہر جو کسانوں کے لگے ہوئے ہیں مورچے, جو کسان آندولن چل رہا ہے وہ اپنے نقطہ روز کو چھو رہا ہے. 600 موتیں ہونے کے باوجود کسانوں کے قدم نہیں ڈگمگائے, وہ ڈٹے ہوئے ہیں. ان حالات میں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مودی بیچارہ اور کیا کر سکتا ہے. کشمیر کی اس نے جیلی سی کانفرنس کی تھی امریکہ کے دباؤ پہ, لیکن وہ بھی ناکام ہو گئی, وہاں سے بھی کچھ برآمد نہیں ہوا. تو ادھر افغانستان میں یہ صورت حال ہے کہ امریکہ جو ہے قریباً فرار ہو چکا ہے وہاں سے, اور طالبان برق رفتاری سے آگے بڑھ رہے ہیں. انڈیا نے ڈول ڈالا ہوا تھا طالبان کے ساتھ بات چیت کا قطر میں, وہ کامیاب ہوتا دکھائی فی الحال تو دکھائی نہیں دے رہا. وقت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا یہ جو ڈپلومیٹ میں سی ہوتی ہے, کیونکہ ہمارے برادر مسلمان جو ہیں وہ اس بات کے بڑی خواہش مند ہیں کہ افغانستان میں انڈیا کا عمل دخل جو ہے وہ ہوتا رہے تاکہ وہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرتا رہے. دیکھیے نا, تمام عرب ممالک کو اس بات کا پتہ ہے انڈیا کا کیا انٹرسٹ ہے کابل میں. اگر اس نے انویسٹمنٹ کی ہے تو دنیا کے بہت ملکوں نے انویسٹمنٹ وہاں کی ہوئی ہے, پاکستان نے بھی کی ہوئی ہے. اگر تم نے اپنی انویسٹمنٹ محفوظ کرنی ہے تو اس کے لیے اور طریقے بھی ہیں, لیکن اگر اس کو تم نے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا اڈا بنانا ہے, وہاں سے پاکستان میں کارروائیاں کرنی ہیں, بلوچستان میں, پاکستان کے شمالی علاقہ جات میں پاکستان کے لیے مسائل پیدا کرنے ہیں, پھر الگ بات ہے. اور یہ تو اب اور یہ اس کے علاوہ انڈیا کا کیا انٹرسٹ مجھے بتائیے وہاں ہو سکتا ہے. نہ کوئی انڈیا سے سرحد اس کی ملتی ہے. جہاں تک ایران کا تعلق ہے, چاہے کچھ بھی ہے, چین کی طرف سے ایک بہت بڑی سرمایہ کاری ہونے کے بعد سے ادھر سے تو اس کا پھکا اڑ گیا, اس کی چھٹی ہو گئی مودی کی. پہلے تو اس نے بڑا بیوقوف ان کو بنایا, لیکن ڈرپوک اتنا نکلا کہ امریکہ کے ڈر سے اس نے ایران سے تیل بھی لینا بند کر دیا, جس کا ظاہرہ ایرانیوں کا غصہ تھا. اور اب ایران میں جو قیادت ہے یہ بڑی انقلابی قسم کی قیادت ہے, بڑی جس کو موجودہ زبان میں کہتے ہیں رجت پسند. یہ انڈیا کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے. لے دے کے انڈیا انحصار کر رہا ہے سعودی عرب پہ, دبئی پہ, قطر پہ, ان ملکوں پہ. اب قطر کا وزیر خارجہ جو ہے اصولی طور پہ وہ ان کے اور طالبان کے درمیان مذاکرات کروا رہا ہے. مذاکرات ان کے درمیان انہوں نے کیا کروانے ہیں؟ مذاکرات یہ کروانے ہیں کہ قطر یہ ضمانت دے گا طالبان کو کہ ٹھیک ہے جناب, یہ آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. ظاہر ہے طالبان ان کے احسان مند ہیں, انہوں نے دیکھا نا بدترین وقت میں ان کی مدد کی. ان کی جو یہ ایگزائل گورنمنٹ تھی, آپ کو پتہ عرصے سے وہاں پہ قائم ہے طالبان کی, پوری دنیا نے اسے تسلیم نہیں کیا, لیکن طالبان کی وہاں پہ قائم ہے. یہ امریکہ نے کروائے تھے نا وہاں تاکہ بات چیت کا دروازہ کھلا رہے. تو اب یہ دروازہ جو ہے وہ انڈیا اپنے حق میں استعمال کر رہا ہے. بڑی پریشان کن بات ہے, مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پاکستان کا اس پر کیا رد عمل ہے, یا ہم کیا ڈپلومیسی بنا رہے ہیں. لیکن بہت کانشیس ہے. اگر یہ انہوں نے طالبان کو سادہ لوگ مسلمان کو چکر دے دیا تو ہمارے لیے تو بہت برا ہو جائے گا, مسئلے بن جائیں گے. اچھا, میں آپ سے گزارش ہی کر رہا تھا, فی الحال تو یہ باتیں کامیاب ہوتی دکھائی نہیں نہ دے رہی. تو یہ پریشانی ہے مودی کی. اب اس پریشانی کو کام کرنے کے لیے خود ملک کے اندر تباہ کن حالات ہیں. کرونا نے بیڑا غرق کر دیا, اتنی بری طرح اس نے جھوٹ بول کے اپنے لاکھوں لوگ مار دیے. غربت جو ہے وہ انتہاؤں کو چھو رہی ہے, ملک میں بیماریاں پھوٹ رہی ہیں, مذہبی فسادات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اندرون اور ہیومن رائٹس کی رپورٹیں چیخ چیخ کے ان کی بدبختیوں کا اعلان کر رہی ہیں. اس صورتحال میں وہ کیا کرے گا سوائے اس کے کہ جو وہ کر رہا ہے. اب مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا آپشن اس کے ہاتھ میں رہ گیا باقی مودی کے, سوائے اس کے کہ وہ اپنے عوام کو مطمئن کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ پنگے بازی کرے. اور جو بہت پہلے اس نے ایک محدود جنگ کا آئیڈیا بنایا ہوا تھا, اس آئیڈیا پہ عمل درآمد شروع ہو تو اس بیچارے کی کچھ جان بچتی ہے, ادروائز تو کوئی صورت ایسی نظر آ نہیں رہی.
اس صورتحال کا تدارک کیسے انڈین کریں گے، یہ معاملہ کیسے حل ہوگا، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ تو اب یہ جو تازہ واردات انہوں نے جان لی جموں میں، مجھے تو اس کے ڈانڈے اسی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ باقی اللہ پاکستان کی حفاظت کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ درخواست ہے ہماری چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔